بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد. شاہ زنجانی زنجانی ٹی وی سے آپ کی خدمت پہ حاضر ہوں. آپ پروگرام میں آشرو دے قبولی دعا کا وقت. آج پیر کا دن ہے، تو آپ کے لیے جو آج میں نے قبولی دعا کے وقت نکالنے کی سعادت حاصل کی ہے، یہ روحانی طریقے سے، اعلامی طریقے سے، اسٹرالوجیکل طریقے سے یہ وقت ہیں جب آسمان کی ونڈو کھلتی ہے، تب آپ دعا کریں تو یقیناً دعا بڑی جلدی قبول ہو جاتی ہے. ایک مرکزی خیال تھا کہ 24 گھنٹے میں کچھ ایسے لمحات آتے ہیں جب دعائیں کی جائیں تو دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو آج جو میں نے وقت نکالنے کی سعادت حاصل کی ہے، پہلا وقت ہے صبح 4:21 سے لے کے 4:51، اور دوسرا وقت ہے 11:21 سے لے کے 11:51 کا، اور تیسرا جو وقت ہے رات 11:19 سے لے کے رات 11:51 کا. یہ تینوں وقت میرے نزدیک انتہائی مجرم ہیں، ان اوقات کو پائیں تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. آج سفید رنگ کی چیزوں کا آپ صدقہ کر دیں، دودھ، دہی، مکھن، انڈے، ڈبل روٹی، آٹا، میدہ، سوجی اور برفی، کھویا، یہ سب صدقات ہیں. وائٹ کپڑے کا صدقہ بھی بہترین ہے، یہ بطور کفن دیا جا سکتا ہے. کسی سوشل ادارے کو آپ دے کے دیکھیں تو آپ کی مشکلات دور ہو جائیں گی. ورنہ کم یہ ہے کہ آپ 2 کلو نمک لے کے کسی بھی صاحب مزار پہ جائیں، وہاں نمک دان رکھے ہوتے ہیں، اور صاحب مزار کے لیے سارے ثواب فاتحہ پڑھ کے دعا کریں، آپ کی ان کو اس کی صاحب مزار کو وسیلہ قرار دے کے دعا کریں. یہ عمل آپ پیر کو بھی کر سکتے ہیں، اس کو دوہرا بھی سکتے ہیں جمعرات کا دن، کیونکہ اولیاء اللہ کا جناب رونقیں ہوتی ہیں، اذان مغرب کے خطاب بعد خود صاحب مزار وہاں پہ اپنی تربت میں، اپنے مزار میں تشریف لائے ہوتے ہیں. تو یہ 2 کلو نمک ڈالیں جو زائرین ہیں ان کے لیے آپ کریں، اور کثرت سے دروشی پڑھیں، یا 313 دفعہ دروشی پڑھیں، اور ہر تسبیح میں دکھ کے دعا کریں. یقیناً اس عملے سے کی گئی دعائیں آپ کی بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہوگی. آج کے لیے اتنی شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا، بشرطے زندگی کال ایک نئے پروگرام کے ساتھ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.